آئی، سمعت قریش جوفا من کعبتی، کہ جوف الکعبتی کعبے میں سے قریش نے آواز سنی کہ الان اطہر من اجناس السلام، سبحان اللہ، اب مجھے من انجاسل، اب مجھے کعبہ کہہ رہا ہے کہ اب مجھے انجاس اسلام سے، بتوں کی ناپاکی سے پاک کر دیا جائے گا. ولم تسکن حرکت البیت الى ثلاثه ایام ولیالیہا، اور بیت اللہ کی حرکت تین دن اور تین راتوں تک ختم نہ ہوئی. سبحان اللہ، کعبہ اللہ کے اوپر ایک حرکت تاری رہی سرکار کے آنے پر، تین راتیں اور تین دن کعبہ اللہ سرکار کی آمد پر جھومتا رہے. سبحان اللہ، ماشاءاللہ. تو جب کعبہ سرکار کے آنے کی خوشیاں کر رہا ہے، واہ، تو جو کعبہ کی طرف سجدے کرنے والے ہیں ان کو بھی سرکار کے آنے کی خوشی کرنی چاہیے کہ نہیں؟ بے شک، بے شک، ماشاءاللہ. آج کی محفل اسی حوالے سے سجائی گئی ہے، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ. اور جو بھی سرکار کی محبت میں سرکار کے ذکر کی محفل سجاتے ہیں، اللہ تعالیٰ ضرور ان کی جھولیاں معمور فرماتا، ماشاءاللہ. اور جتنے لوگ آئے ہیں یہ بھی انشاءاللہ کوئی بھی خالی نہیں جائے گا، اللہ تعالیٰ سرکار کے ذکر کا صدقہ سب کو عطا فرمائے گا، بے شک، بے شک. اور میں آخر میں آپ کو یاد دہانی کروا دوں کہ انشاءاللہ العزیز